أيدنا كريم سيدنا كريم نبي كا ذكر هي خدا كا ذكر هي نبي كي بات هي خدا كي بات هي يد الله كه ديا تو ثابت ہو گیا نبی کا ہاتھ ہی خدا کا ہاتھ ہے نبی کا ذکر ہی خدا کا ذکر ہے نبی کی بات ہی خدا کی بات ہے نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا تیری دعاؤں کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تیری دعاؤں کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا کوثر بھی نیکی ہے جنت بھی نیکی ہے کوثر بھی نیکی ہے جنت بھی نیکی ہے سچ پوچھو تو اللہ کی سچ پوچھو سچ پوچھو تو اللہ کی ہر چیز انہی کی ہے یا حبیب اللہ نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا واللہ نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا تو شاہ خوبا تو جان جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا تو سب سے اول تو سب سے آخر ملا ہے حسن دغا کو ہے عمر لاکھوں برس کی تیری میرے سونے آقا ہے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب تیرا اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے سونے آقا اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے بے ٹھکانہ ہوں ازل سے بے ٹھکانہ ہوں ازل سے مجھے گھر جانے دے سمندر میں اتر
अपने कदमों प्यारे कदमों से लिपट कर मुझे मर जाने दे। कौशल भी नीति है, जन्नत भी नीति है। कौशल भी नीति है, जन्नत भी नीति है। कौशल भी नीति है।